زندگی کا تجزیہ کرنے کے بعد یہی نتیجہ نکلتا ہے کہ جب ہم کھانا کھاتے ہیں تو کھانا اس وقت کھاتے ہیں جب ہمیں کھانا کھانے کی اطلاع دی جاتی ہے اطلاع کہاں سے آتی ہے یہ وہی اطلاع ہے جو ازل سے آ رہی ہے تو اب یہ حال ہوئی دو قلم کے مطالعے کے بعد مختصر ہے کہ ایک ازل ہے اور اس ازل کے اوپر یعنی ازل کو اگر ہم ایک سطح تصور کر لیں تو یوں کہیں گے کہ ایک سطح پر ساری کائنات کا پروگرام ریکارڈ ہے اور یہ سارا پروگرام جو ریکارڈ شدہ ہے یہ آلہ سے اسفل کی طرف رزور کر رہا ہے اعلی سے اسفل تک رزور کرنے میں جو ملائم پیش آتے ہیں یا جو فہم و فراست کا ذریعہ بنتے ہیں جو مقامات وہ چار ہیں ان چاروں کو قلندر بابا اور جا اللہ علیہ نے چار شعور کا نام دیا ہے مطلب یہ ہے کہ ہر انسان جو اس دنیا میں موجود ہے وہ چار شعوروں میں زندگی بسر کر رہا ہے ایک شعور اقل و شعور جس کو ہم کہتے ہیں یہ جو شعور جس کو ہم اکل کہتے ہیں یہ ہمیں پابند ہواس سے آشنا کرتا ہے یعنی اس شعور میں رہتے ہوئے ہم سوائے پابندی کے سوائے قید و کے کسی دوسری چیز کا تذکرہ نہیں کرتے لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی بات ہے کہ یہ پابند ہواس بھی ہمیں اسی وقت فائدہ پہنچا سکتے ہیں یا نقصان پہنچا سکتے ہیں کہ جب ان پابند آواز کی کہیں سے فیلنگ ہو اور جہاں سے ان پا پابند آواز کی فیلنگ ہو رہی ہے یا جہاں سے مادی جسم کو اطلاع فراہم ہو رہی ہے اس کو ہمارے دانشور ہمارے سائنسدان ہمارے مفقرین لاکھوں کا نام دے تو زندگی کا دار و مداد اثر اطلاع کے اوپر ہے اور اطلاع کا ہم جب تذکرہ کرتے ہیں تو اطلاع کو علم کے علاوہ ہم کوئی دوسرا نام نہیں دے سکتے اب صورت حال یہ بنی کہ ساری کائنات اللہ تعالی کا علم ہے یعنی کن سے پہلے اللہ تعالی کے ذہن میں کائناتی جو علم تھا اس کائنات علم کو اللہ تعالیٰ نے کن کہہ کر خد و خال بخش دی دو شعور جس کا میں نے بھی تذکرہ کیا ہے جس کو ہمارے جو ماہرین ہیں وہ ایک کو شعور کہتے ہیں ایک کو لا شعور کہتے ہیں تو یہ شعور کا جو دار و مدار ہے یہ لاشعور سے وابستہ ہے اگر لا شعور سے کوئی اطلاع فراہم نہیں ہوگی تو شعور کام نہیں کرے گا آج کے دور میں یہ جو سائنسی ایجادات ہیں یہ سائنسی ایجادات سب اس بنیاد پر قائم ہیں کہ ہمارے سائنٹسٹ دوسرے شعور یعنی لا شعور سے بھاگ لگ رہے ہیں لیکن ابھی ان کے اوپر تیسرے اور چوتھے شعور کی علمی حیثیت نہیں کھلی ہے تو اب اس سے یہ مطلب لیا جائے گا کہ جب کوئی بندہ پہلے شعور سے ہٹ کر دوسرے شعور میں داخل ہو جاتا ہے تو دوسرے شعور میں داخل ہونے کے بعد اس کا ذہن اتنا بالغ ہو جاتا ہے اور اتنا کھل جاتا ہے کہ وہ نئی سے نئی ایجادات کرتا ہے آج کے دور میں جتنی بھی سائنسی ایجادات ہیں لاسل کی نظام ہے ریڈیو ہے ٹی وی ہے فیکس ہے انسان کو تباہ کرنے کے بہت سارے سامان ہیں جیسے ایٹم بم وغیرہ جتنے بھی ترقی ہے اس ترقی کا تعلق جو ہے دوسرے شعور یعنی لاشور سے ہے قرد بابا وزیر رحمۃ اللہ علیہ اس بات کی تشریف فرماتے مانتے کہ انسان چار شعوروں سے مرکب ہے جب انسان پہلے شعور سے واقف ہوتا ہے وہ ٹائم اسپیس پہ بند ہو جاتا ہے اس کی مجبوری یہ ہے کہ ٹائم اسپیس کی پابندی کے بغیر وہ ایک قدم بھی نہیں اٹھا سکتا اور جب انسان دوسرے شعور سے واقف ہو جاتا ہے تو اس کے اوپر کائنات کے اندر جو چیزیں موجود ہیں ان چیزوں میں اللہ تعالی نے جو صلاحیتیں رکھی ہے جو طاقت رکھی ہے وہ اس کو حاصل ہو جاتی ہے اور ان کو جان لیتا ہے اور ان سے فائدہ اٹھا سکتا ہے جیسے کہ آج کا سائنسدان دوسرے شعور یعنی لاشور سے واقف ہو کر نئی سے نئی ترقی اور ایجادات کر رہا ہے تیسرا شعور جس سے ابھی تک نو انسانی واقف نہیں ہے سوائے ان لوگوں کے جو روحانی لوگ ہیں تیسرے شعور میں یہ سارا کائناتی نظام دینے پہنچ آتا ہے اگر کوئی بندہ کوئی سال کوئی روحانی آدمی اپنے مرشد کے تصرف سے اپنے روحانی باپ کے علم سے استفادہ کر کے تیسرے شعور کا ادراک کر لیتا ہے تو اس کے اوپر کہتشانی نظاموں کی حقیقت کھل جاتی ہے اور وہی جان لیتا ہے کہ چاند سورج ستارے اور یہ کہکشانی نظام کس مثال پر قائم ہے اور جب وہ غیر کی دنیا کی مثال سے واقف ہو جاتا ہے تو جس طرح آج کا سائنسدان دوسرے شعور میں تصرف کر کے نئی نئی ایجاد کر لیتا ہے اسی طرح روحانی انسان اس بات کے اوپر قابل ہو جاتا ہے کہ وہ آسمانی دنیا میں داخل ہوگا آسمانی دنیا کے شبر روز دیکھ لیتا ہے اور آسمانی دنیا میں جتنی بھی اور ہزاروں دنیا ہے ان میں تصرف کر دیتا ہے خرش کریم کرندر بابا اولیاء رحمت اللہ علیہ نے چوتھے شعور کی تعریف یہ بیان کی ہے کہ چوتھے شعور دراصل اللہ کا سہن ہے جب کوئی بندہ چوتھے شعور سے واقع ہو جاتا ہے یعنی اللہ تعالی سے متعارف ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ کے ذہن کو جان لیتا ہے تو اس کا وہ رشتہ جو اضل میں اللہ کے ساتھ تھا اور جو ازل سے اللہ کے ساتھ قائم ہے وہ اس رشتے کو دیکھ لیتا ہے جان لیتا ہے اور پہچان لیتا ہے اب انسان کی تعریف یہ ہوئی کہ انسان چار شعوروں سے رکھا اور ہر شعور کے دوران شعور پہلا جس کو ہم مادی دنیا کہتے ہیں آواز کی دنیا کہتے ہیں آواز کی دنیا میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک طرف ہم پابند آواز میں زندگی گزارتے ہیں لیکن ساتھ ہی ساتھ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ایک وقت ہمارے اوپر اسی زندگی میں ایسا آتا ہے کہ ہم پابند آواز سے آزاد ہو کر آزاد آواز میں داخل اور یہ آزاد آواز میں داخل ہونا اس بات کی علامت ہے کہ ہم نے شعور اول کی جو گرفت ہے ٹائم اسپیس کی اس کا ہم نے راز پا لیا ہے کہ یہ شعور اول جو ہے ٹائم اسپیس کی گرفت میں کس طرح مقین ہے اور جب ہم اس کا علم ایسی کوشش کرتے ہیں اور ایسے فارمولے تلاش کر لیتے ہیں کہ جن فارمولوں سے ہم دنیا میں رہتے ہوئے بھی ٹائم اسپیس کو کم سے کم کر سکتے ہیں اور رفتار کو کم و بیش کرنا ہمارے اختیار میں آ جاتا ہے تیسرے شعور اور چوتھے شعور میں داخل ہو کر ہم غیر کی دنیا سے متعارف ہو جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے متعارف ہو جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کو جان لیتے ہیں اور پہچان لیتے ہیں جب چوتھی شرول میں ہم داخل ہو جاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے کائنات کو جس مقصد کے لیے تخلیق کیا ہے وہ مقصد یہ کہ میں نے کائنات کو اس لیے تخلیق کیا تاکہ میں پہچانا جاؤں وہ مقصد پورا ہو جاتا ہے اور وہ مقصد جب پورا ہو جاتا ہے تو خالق اور مخلوق کا جو درمیانی رشتہ ہے اس کے اوپر جو پردے پڑے ہوئے ہیں وہ پردے اٹھ پر جاتے ہیں روحانیت کردار و بدار روحانیت کے تمام علوم علم نبوت کے تمام علوم علم لدنی کے تمام علوم انسان کو اسی بات پر آمادہ کرتے ہیں اور انسان کو اسی راستے پر چلاتے ہیں کہ انسان کا وہ رشتہ جو عدل میں اللہ کے ساتھ قائم ہو گیا ہے اس رشتے کو انسان تلاش کرتے ہیں.